جو میں نے کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الدرس الثانی عشرہ صحیح ہے 12واں درس کس کا ہے یہ منہاج العربیہ الجزء الاول پہلا جز ہے کیا ہے یہاں پہ دیکھیے ایک انسان ہے پردے وغیرہ لگے ہوئے ہیں صحیح ہے اور میز پہ ایک گلدستہ رکھا ہوا ہے کہہ رہے ہیں فی حاضر رسم اگر اتنے کا ترجمہ کریں فی کو ہٹا دیجئے حاضر رسم کیا ہو جائے گا یہ تصویر فی کو ملائیں گے فی مانے ہوتا ہے میں فی حاضر رسم یعنی اس تصویر میں عصیصن گملہ ہے عصیص کس کو کہتے ہیں گملہ کہہ رہے ہیں اس تصویر میں گملہ ہے وفی ذالک العصیص یاد رکھیے ذالک العصیص وہ تصویر وہ گملہ وفی ذالک العصیص اس گملے میں غرسن پودا ہے غرس یعنی پودا علی ذالک الغرس اس پودے پر علی ذالک الغرس اس پودے پر ورقن و وردن ورق کہتے ہیں پتا وردن اور گلاب کہ اس پودے پر پتا اور گلاب ہے الورق اخضر دیکھیے اخضر رنگ ہے تنوین نہیں آئی ہے یاد رکھیے گا جو رنگ ہے اس پہ دو پیش دو زبر نہیں آئے گا الورق اخضر کاغذ ہرا کاغذ کہہ رہا ہوں پتا ہرا ہے والورد احمر اور گلاب لال ہے لال احمر یعنی لال لمن ذالک العصیص لمن ذالک العصیص وہ گملہ کس کے لیے ہے یا وہ گملہ کس کا ہے لیمن یعنی کس کا ذالک العصیص وہ گملہ وہ گملہ کس کا ہے یہ میرا ہے نا کوئی ایسا تو نہیں ہے جو چپکے سے آیا ہو نہیں ہے ذالک العصیص لذالک الرجل ذالک العصیص دیکھیے ذالک العصیص وہ گملہ کیا ترجمہ کریں گے وہ گملہ لذالک الرجل اس آدمی کے لیے وہ گملہ اس آدمی کے لیے ہے حل ذالک الغرس صحیح ہے کیا وہ پودا من الحدیقت باغ سے ہے کا نام ذالک الغرس من الحدیقت ہاں وہ پودا باغ سے ہے نام ہاں ذالک الغرس وہ پودا من الحدیقت باغ سے ہے لمن الحدیقت یعنی باغ کس کا ہے لیمن یعنی کس کا لیمن الحدیقت باغ کس کا ہے کا الحدیقت باغ لذالک الرجل اس آدمی کے لیے وَهُوَ عَلَى الْكُرْسِيِّ اور وہ کرسی پر ہے کہا فی الحدیقت باغ میں زہر پھول ہے وفاکہۃ اور پھل ہے ایضاً بھی یعنی باغ میں پھول اور پھل بھی ہے یہاں پہ دیکھیے سوال کو دیکھیے اذالک الرسم جمیل جوہر جواب دیجئے اذالک الرسم جمیل نعم الرسم جمیل نہیں سیدھے وہ نہیں کہیں گے بلکہ کیا ہوگا نعم ذالک الرسم جمیل ٹھیک ہے نعم ذالک الرسم
जमीलुन, बस आप नाम लगा दीजिए, नाम ज़ालिकर रस्मु जमीलुन, कोई चेंज नहीं करेंगे, बस आ हटा देंगे और की जगह क्या ला देंगे, नाम ला देंगे। लेमनिल वर्दो, मौलाना साजिद साहब। अल वर्दु फी रजुल, अल वरदु लिल रजुले, अल वरदु लिल रजुले, कह सकते हैं, लेकिन दर्स में लड़का नहीं ना आया, कहीं क्या आया है, रजुल आया है। वो पेड़ किसका है, आदमी का, फूल भी किसका होगा, कैफल गरसो, पौधा कैसा है, तो क्या कहेंगे, अल गरसु जमील, जॉन अल गरसु जमील, बोलो, अल गरसो क्या होगा, कैफल गरसो, यहाँ नाम क्यों आएगा भाई, हल से सवाल है, याद रखिए, हल से सवाल है तब नाम लाएंगे, अल्लाह लाएंगे, जब हल से नहीं है तो आपको पूरी तफसील बतानी है। कैफा पूछ रहा है, कैसा है पौधा, कैसा है, कैफल गरसो, फिर हल बोला ये लड़का, यहाँ तो खुद सवाल है तो फिर हल क्यों ला रहे हैं, इसका जवाब देना है कैफल गरसो का। कैफल गरसो का जवाब देना है आपको, नहीं आ रहा है, अल वरदु जमीलुन, बस अल गरसो जमीलुन, कैफा को हटाइए, अल गरसो को बाकी रखिए, कहिए अल गरसो जमीलुन, हो गया। चलिए समर, ऐनल गरसो, क्या तर्जुमा होगा ऐनल गरसो का, पौधा कहाँ है, तो क्या जवाब देंगे, अल गरसु फिल असीसु, ना ना, अल गरसो फिल असीसे, हाँ, अल गरसो फिल असीसे, ठीक है, क्या है पौधा, तो कहाँ है पौधा, गमले में है। ऐना ज़ालिकर रजुलो, अफनान, ज़ालिकर रजुलु फिल अलल कुर्सी, ज़ालिकर रजुलो अलल कुर्सी, वो आदमी कुर्सी पर है। कैफल वर्दो, गुलाब कैसा है, अल वर्दु जमील, अल वरदो अहमरु, अहमरो, अल वरदो अहमरो, फूल क्या है, लाल है। एक मिनट रुकिए, आ रहा हूं मैं। अस्सलाम वालेकुम, हो गया, आगा आपकी वॉइस नहीं है, चलें देखिए मौलाना, हाँ बताया जी, कैफल वर्दो, क्या बताया आपने, अल वर्दो अहमरो, सही है। ऐनल वर्दो बताइए, इरफान, ऐनल वर्दो, अल वर्दु फिल असीस, हाँ सही, अल वर्दो सही है, और बोला आगे, वर्दु फिल असीस, अल वर्दो, वह ऐना पूछ रहा, ऐनल वर्दो, आप बताइए जी ऐनल वर्दो का,
बताइए। الورد في الأسيس. ना, कहेंगे अलवरदु अला शजरे, अलल गरसे। الورد على الغرس. हाँ, अलवरदु अलल गरसे, ठीक है। गुलाब पौधे पर है। ऐन ज़हरो, फूल कहाँ है? तो क्या जवाब देंगे? बताइए। في الأسيس. अज़्ज़हरो अला शजरे। कैफल वरक़ु, पत्ता कैसा है? الورق أخضر. अलवरक़ु, बोलो, अखरजो नहीं, अखजरो। हाँ, अखजर माने जानते हैं क्या होता है? हरा. क्या? हाँ, अखजर नीला नहीं, लीला, गुजराती का लीला यानी हरा। हाँ, कैफल वरक़ो, ठीक है, पत्ता कैसा है? कहेंगे अलवरक़ो अखज़रो, पत्ता हरा है। आप बताइए, तो पूछ चुके हैं कैफल वर्दो, फूल कैसा है गुलाब का, तो क्या जवाब देंगे? अरे आप यहाँ लाल है तो अरबी में बोलिए ना, लाल है कैसे बोलेंगे अरबी में? ये तो पूछ चुका हूं मैं, आप यही मौजूद थे। इसमें देखने की जरूरत क्यों महसूस हो रही है? उधर नहीं है क्या? बोलिए, आप बताइए कैफल वर्दो। अलवर्दो अहमरो, अलवर्दो अहमरो यानी गुलाब का पौधा लाल है। चलिए, तोता इस पिंजरे में है, बताइए फातिमा जहरा। तोता इस पिंजरे में है, चलिए शब्बो आप कोशिश कीजिए। चले, आप में से कौन बताएगा? तहसीन, रुखसार, गुंचा, सियागा में कौन? अलबब तहसीन. तहसीन, बताइए। अगर तोता उस पिंजरे में है. हाँ, उस कहिए चाहे इस कहिए, कोई मुश्किल नहीं। सियागा अलबबगाओ फी ज़ालिकल क़फ़स. अहसन, अलबबगाओ फी ज़ालिकल क़फ़स। यहाँ पे देखिए, इसको टेक्निक को समझ लीजिए तो फिर बनाने में कोई मुश्किल पैदा नहीं होगी। सही है? हाँ, उस कहेंगे तो ज़ालिका, इस कहेंगे तो हाज़ा। ये देखिए, तोता इस पिंजरे में है, तो तोता को पहले लाएंगे, कहेंगे अल बबगाओ। सही। अब देखिए, इस पिंजरे या उस पिंजरे के लिए क्या कहेंगे? हाज़ल, हाज़ल क़फ़सु या ज़ालिकल क़फ़सु। सही है? अलिफ लाम के साथ, ज़ालिकल क़फ़स वो पिंजरा, हाज़ल क़फ़स ये पिंजरा। तो इस पिंजरे के लिए भी वही होगा, ये चाहे या इस। तो आप क्या कहेंगे इसके लिए? क्या कहेंगे? हाज़ल क़फ़स, क़फ़स किसको कहते हैं? पिंजरे। अब ये में जो है, इससे पहले लाना होगा। ये सेंटेंस इस तरह से, अल-बबगाओ फी हाज़ल क़फ़स। एक और सेंटेंस लेके देख लेते हैं कि उसमें क्या ये टेक्निक हमारी काम आती है कि नहीं आती है। मेवा, हाँ, ये इस जैसे तो ये तो हो जाएगा। मेवा उस दुकान में है या इस दुकान में है, तो क्या बनाएंगे इसका? मेवे के लिए क्या लाएंगे? अल्फाकिह। यहाँ पे देखिए, लिख दे रहा हूं मैं, मेवा, ठीक है, इस दुकान में है।
الفاقیہ حاضل ہاں سب کوشش کریں کہ بولیں الفاقہ ذالک دکانے. ہاں آپ کہیے فی ہذا یا یہاں ذالکہ جو بھی لائن کوئی ایسا فرق پڑنے والا نہیں ہے چونکہ یہاں زیر زبر تو لگا نہیں ہے یہ اس ہے یا اس ہے. صحیح ہے فی ہذا دکانے. ہاں ذالکہ بھی آ سکتا ہے اس سے کوئی حرج نہیں یعنی پھل اس دکان میں ہے ذالکہ کہیں گے تو پھل اس دکان میں ہے. صحیح یہ ٹیکنیک یاد رکھو یہ دکان وہ گھر یہ گھوڑا آپ کو کیا لانا ہے الف لام کے ساتھ ہی لانا ہے. اور دیکھیے کیا بیٹا رکیے پہلے ان لوگوں کا ایک سلسلہ مکمل ہو جائے. تحسین نے بتا دیا پوچھتے ہیں اس گھر میں کون ہے. چلیے رخسار فاطمہ اس گھر میں کون ہے تھوڑا جلدی سے تاکہ پورا ہو جائے کہ میں ہی کروا دوں. حاضل بیت لا من فی الحاضل بیت. احسان من فی حاضل بیت. من فی حاضل بیت اس گھر میں کون ہے. یہ تصویر کس کی ہے تو کس کے لیے کیا لائیں گے لیمن. اور یہ تصویر کے لیے حاضر رسمو لیمن حاضر رسمو یعنی یہ تصویر کس کی ہے. اب دیکھیے وہ کتاب اس لڑکے کی ہے تو کیا کہیں گے ذالک الکتاب یعنی وہ کتاب لذالک الولد. یا ذالکہ کہ لذالک الولد لیے آئے گا نا تو لام لگانا ضروری ہے ٹھیک ہے. ذالک الکتاب لذالک الولد صحیح ہے. کیا کہیں گے ذالک الکتاب لذالک الولد صحیح ہے. یاد رکھیے ذالک الکتاب اب لیا ہے نا تو کس کے لیے ہے جس کے لیے اس کے ساتھ لے لگا دیں گے کہیں گے لے ذالک الولد. واضح اور دیکھیے یہ تصویر اس عالم کی ہے وہ تصویر اس عالم کی ہے تو کہیں گے ذالک الرسم ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہاں ذالک الرسم لہذا العالم کونڈا اس تصویر میں ہے. یہاں پہ دیکھیے اس اور تصویر مل گیا ہے یہاں اس کتاب میں جو آپ ہمارے پاس ہے پی ڈی ایف میں آپ کے یہاں صحیح ہے. پونڈا اس تصویر پونڈا جانتے کیا ہے پنجرا ارے وہ گملہ صحیح ہے. الاسیسو پونڈا یعنی الاسیس گملہ الاسیسو فی حاضر رسم فی حاضر رسم یہ پودا خوبصورت ہے تو کہیں گے حاضر غرسو جمیل جدا نہیں بہت نہیں ہے نا بس حاضر غرسو جمیل. حاضر غرسو یہ پودا کیا ہے جمیل خوبصورت ہے. سمجھ میں آ رہا ہے جی ساجد آپ کو عابد آ تو نہیں رہا ہوگا کچھ. حوض پانی میں ہے حوض پانی میں ہے کیا ہے الماء فی الحوض نہیں ارے حوض پانی میں نہیں ہے حوض میں پانی ہے حوض میں پانی ہے تو کیا کہیں گے آپ یہاں پہ معلوم کیا کریں گے ہاں اب حوض کو پہلے نہیں لائیں گے کیا لائیں گے اچھا پانی کو بعد میں لانا ہوگا تو کیسے کریں گے الحوض فی الماء کیا کہیں گے الحوض ماء فی الحوض ماء حوض میں پانی ہے. وہ لڑکا باغ میں ہے تو کہیں گے وہ لڑکے کے لیے ذالک الولد فی الحدیقہ باغ میں فی الحدیقہ
یہ ملک اللہ کا ہے، تو کیا کہیں گے؟ ھذل ملک للہ، اللہ کے لیے ہے، یعنی وہی ہوگا اللہ کا ہے. ھذل ملک للہ، یہ ملک اللہ کا ہے. پانی وضو کے لیے اچھا ہے. کیا کہیں گے؟ الماء جید للوضوء، الماء جید للوضوء. الماء جید یعنی پانی اچھا ہے، کس کے لیے؟ للوضوء، وضو کے لیے اچھا ہے. انشاءاللہ اسے کر کے لے کے آئیے گا. تو کل پھر ہم لوگ کس کی کریں گے؟ 13ویں درس کو ریوائز کریں گے. الحمدللہ رب العالمین.